صلی اللہ علیہ وسلم، مٹانے والا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود فرمایا کہ میرا نام ماحی ہے، کہ اللہ تعالی میرے ذریعہ کفر مٹاتا ہے۔ اس بنا پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا اسم مبارک ماحین صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ اسم ماحین صلی اللہ علیہ وسلم 50 مرتبہ روزانہ پڑھنے سے تمام برے کام چھوٹ جاتے ہیں۔